Ya Habibi, come to Pakistan. Pakistan is a beautiful and peaceful country. हम आज आपको पाकिस्तान की सैर कराते हैं। बराह करम हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान एक खूबसूरत, पुरअमन और बहुत बड़ा मुल्क है, और पाकिस्तान की सैर जिसने की उसने आधी दुनिया की सैर की, क्योंकि पाकिस्तान में बड़े बड़े पहाड़, बर्फ़पोश पहाड़, मैदान, खूबसूरत इलाके, बीच और बहुत बड़े शहर, खूबसूरत पुरअमन शहर, और बड़े बड़े बिल्डिंग और बड़े बड़े पार्क और बहुत कुछ है। हम आपको पाकिस्तान की सैर कराते हैं। चंद मिनटों के वीडियो में हम पूरे मुल्क की खूबसूरती तो नहीं दिखा सकते, बहरहाल हम अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं आपको यहाँ की बड़े खूबसूरत बिल्डिंग, सड़कें, पार्क, पहाड़ और इस मुल्क की खूबसूरती और यहाँ के वाटरफॉल जो बैनुल-अक़वामी मेयार की सड़कें, खूबसूरती और सब कुछ दिखाने जा रहे हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। यकीन जानिए, पाकिस्तान बहुत खूबसूरत मुल्क है और बहुत पुरअमन भी है। यहाँ लोग दूसरे मुल्कों से आते हैं और दूर दराज इलाकों की सैर करते हैं, शहरों की सैर करते हैं, तो पूरे अमन के साथ अपने मुल्कों में वापस चले जाते हैं। ख़ासकर मैं पाकिस्तानियों से अर्ज़ करूँगा कि आप दुनिया देखें, सबसे पहले अपने पाकिस्तान को देखें, क्योंकि पाकिस्तान आधी दुनिया है। यहाँ आबशारें हैं, यहाँ बर्फ़पोश पहाड़ हैं, यहाँ खूबसूरत सड़कें हैं, यहाँ सरसब्ज़ पहाड़ हैं, यहाँ बीच हैं, और यहाँ बड़े खूबसूरत पार्क हैं और बड़े बड़े खूबसूरत टावर्स और मकान हैं। आपको पुरखुलूस, पुरजोश, मेहमान नवाज लोग पाकिस्तान के हर कोने से मिलेंगे। इसलिए मेरी दरख्वास्त है कि पाकिस्तानियों को सबसे पहले पाकिस्तान की सैर करनी चाहिए। एक तो आप बहुत कुछ बहुत कम पैसों में देख सकते हैं। जब आप अपने मुल्क को देखेंगे तो अल्लाह ताला का आप शुक्र अदा करेंगे। आपको पाकिस्तान के हर कोने में ताउन करने वाले, मोहब्बत वाले लोग मिलेंगे, मेहमान नवाज लोग मिलेंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान में तारीख़ी इमारत, किले और बहुत कुछ है। यकीनन इस 10-15 मिनट के वीडियो में हम आपको सब कुछ तो नहीं दिखा सकते, लेकिन हम आपको बैनुल-अक़वामी मेयार की खूबसूरती पाकिस्तान की दिखा सकते हैं। आप देखें, आप दुबई जाते हैं, बुर्ज खलीफा, शारजा कस्बा वगैरह जाते हैं, तो आपको जो वाटरफॉल जो मिलते हैं वो इससे ज़्यादा खूबसूरत नहीं होंगे। ये बहुत खूबसूरत है, पाकिस्तान बहुत खूबसूरत है। यहाँ के पार्क बहुत खूबसूरत हैं, यहाँ के लोग बहुत खूबसूरत हैं, यहाँ की सड़कें बहुत खूबसूरत हैं, यहाँ की शाहराहें बहुत खूबसूरत हैं और बहुत पुरअमन इलाका है। आप जहाँ भी घूमें, आप जहाँ भी जाएं, आपको किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं होगी। तो इसलिए मेरी दरख्वास्त है, आप अपने मुल्क की सैर करें। दूसरे मुल्कों से आने वाले लोगों से मेरी दरख्वास्त है, आप देखें, आपको दुनिया की सबसे ज़्यादा खूबसूरत इलाके पाकिस्तान में नज़र आएंगे। बच्चों की दिलचस्पी के पार्क, यहाँ ऐसे पार्क हैं जो फैमिली पार्क हैं और आप बड़ी आज़ादी से यहाँ घूम फिर सकते हैं, और ये बैनुल-अक़वामी मेयार के हैं। और मैं समझता हूँ कि यहाँ जो पहाड़ हैं सरसब्ज़, उनके दामन में शहर हैं, जो दरियाओं के किनारे जो शहर हैं, जो शहर और बीच हैं, जो कोस्टल हाईवे है,
جو یہ شمالی علاقہ جات کی خوبصورتی ہے تو یہ کمال ہے۔ آپ کو پوری دنیا کے حسن کو یکجا ایک ملک میں اگر دیکھنا ہے تو وہ پاکستان ہے۔ اتنی خوبصورتی، اتنی محبتیں، اتنا کچھ میں نہیں سمجھتا کہ دنیا کے کسی ملک میں یہ سب کچھ موجود ہو۔ اس لیے میں کہتا ہوں کم ٹو پاکستان، یا حبیبی کم ٹو پاکستان، یا حبیبی کم ٹو پاکستان۔ پاکستان از اے بیوٹیفل اینڈ پیسفل کنٹری۔ پلیز کم ٹو پاکستان، یا حبیبی کم ٹو پاکستان۔ بہت خوبصورت ملک، بہت شاندار ملک۔ اس کے فیملی پارک، اس کے تاریخی قلعے، اس کے آبشاریں، اس کا سب کچھ اس ایک ویڈیو پہ دکھانا ممکن نہیں۔ ہم نے اس ویڈیو کو کم ٹو پاکستان نمبر 1 کے نام سے اس کو لکھا ہے ہیڈنگ۔ آپ کو اس کے باقی نمبر بھی ہم آپ کو جلد سے جلد دکھائیں گے۔ یہاں آپ کو تاریخی قلعے دکھائیں گے، یہاں آپ کو بیچ دکھائیں گے، شمالی علاقہ جات کی سیر کرائیں گے، کوسٹل ہائی وے کی سیر کرائیں گے اور تاریخی نوادرات دکھائیں گے۔ یہ پاکستان بہت خوبصورت ہے اور پاکستانیوں سے میری درخواست ہے کہ اپنے ملک کی قدر کریں اور اس کی ترقی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ دنیا کے کسی ملک میں بھی جائیں، آپ پاکستان کے سفیر بن کے جائیں اور پاکستان کی امیج کو دنیا کے سامنے دکھائیں کہ ہم بہت پرامن، غیرت مند، بہادر، خوددار لوگ ہیں۔ تو میری درخواست ہے کہ آپ اپنے ملک میں آنے والے سیاحوں کی جتنی بھی قدر کرتے ہیں، جتنی عزت کرتے ہیں، اور وہ شاندار ہے۔ اور میری طرف سے تمام علاقوں کے، خاص کر یہ جو شمالی علاقہ جات کے لوگ ہیں، جو دور دراز سندھ کے لوگ ہیں، جو دور دراز بلوچستان کے لوگ ہیں، جو پنجاب کے لوگ ہیں، سب مہمان نواز ہیں اور سب قابل تحسین ہیں۔ باہر سے آنے والوں کو جتنی عزت دیتے ہیں، جتنی محبت دیتے ہیں، اور میرے اپنے ملک کے جو قانون ساز ادارے ہیں، جو ملک کے حفاظت کرنے والے لوگ ہیں، وہ سب باہر کے آنے والے لوگوں کو ویلکم کرتے ہیں۔ عوام بھی ویلکم کرتے ہیں، کاروباری لوگ بھی ویلکم کرتے ہیں۔ بہت خوبصورت، بہت شاندار پاکستان۔ پاکستان از اے بیوٹیفل اینڈ پیسفل کنٹری۔ بہت خوبصورت ملک ہے۔ آپ یہاں آئیں، آدھی دنیا دیکھ کے جائیں۔ پوری دنیا کی محبتیں یہاں ہیں، پوری دنیا کا حسن یہاں ہے۔ بڑے بڑے مال، بڑے بڑے پارک، بڑے بڑے آپ کو یہاں ایسی جگہیں پارک ملیں گے، فیملی پارک ملیں گے جو آپ کو ضرور بڑی زندگی کی بڑی یادیں آپ کے ساتھ رہیں گی۔ تو پاکستان کی سیر کریں اور پاکستان کی قدر کریں، باہر سے آنے والوں کو ویلکم کریں جس طرح ہم ہمیشہ کرتے آئے ہیں۔ ہمارے ملک میں جو بھی لوگ آتے ہیں وہ اچھا تاثر لے کر جاتے ہیں۔ ہم نے مزید مہمان نواز بننا ہے، ہم نے مزید دنیا میں پاکستان کا نام روشن کرنا ہے، وزٹر کو ویلکم کرنا ہے، چاہے وہ جس ملک سے آئیں، جہاں سے بھی آئیں، ہمارے مہمان ہیں۔ اس لیے پاکستانی جتنی بھی احترام اور عزت باہر کے آنے والوں کو دیتے ہیں، یقیناً ایک دوسرے صوبے کے لوگوں کو بھی اتنی محبت دیتے ہیں۔ کم ٹو پاکستان، یا حبیبی کم ٹو پاکستان۔ پاکستان از اے بیوٹیفل اینڈ پیسفل کنٹری۔ پلیز کم ٹو پاکستان۔ اس لیے میں انگریزی میں شاید اس کا کوئی 1-2 آپ کو ویڈیو بناؤں، کیونکہ یہ میرا ویڈیو اردو بولنے والوں کے لیے ہے۔ یہاں کے موٹر وے، یہاں کے بہت بڑے خوبصورت آپ کو میٹرو نظر آئیں گے، یہاں آپ کو بہت خوبصورت علاقے نظر آئیں گے۔ اس لیے
درخواست ہے کہ پاکستان کی سیر کریں. جس نے پاکستان کی سیر کی اس نے آدھی دنیا کی سیر کی. آپ کا بہت بہت شکریہ.